बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 5, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम इस्लामियात के जमात पंजम के बाब नंबर सोम सीरत तैयबा के सबक नंबर ग़ज़वात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि वसल्लम की रीडिंग करेंगे। ग़ज़वात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि वसल्लम। ग़ज़वात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि से मुराद वो जंगें हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में लड़ी, और इन जंगों का मकसद दीन की हिफाजत और अमन व अमान का क़याम था। इस्लाम में अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर और इसके दीन की सरबुलंदी के लिए जो कोशिशें की जाए उसे जहाद फ़ी सबिलिल्लाह कहते हैं। जहाद एक अहम इस्लामी फ़रीज़ा है। हिजरत मदीना के बाद मुसलमानों की बढ़ती हुई ताकत से कुफ़ार मक्का के साथ साथ मदीना मुनव्वरा के यहूद और दीगर इस्लाम दुश्मन कबाइल भी सख्त परेशान थे। वो किसी तौर पर मुसलमानों की हुकूमत तस्लीम नहीं करना चाहते थे। अपने इसी नापाक इरादे को अंजाम देने के लिए उन्होंने मुसलमानों के ख़िलाफ़ कई जंगें लड़ीं, जिनमें 3 बड़े ग़ज़वात बदर, ओहद और खंदक नुमायाँ हैं। इन ग़ज़वात में काफ़िरों ने इस्लाम के ख़िलाफ़ अपनी तमाम तर कोशिशें सर्फ की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ज़वात की तादाद 27 है। ग़ज़वा बदर। ग़ज़वा बदर हक़ व बातिल के दरमियान होने वाला पहला मार्का है। यह ग़ज़वा 17 रमज़ानुल मुबारक 2 हिजरी को मुसलमानों और काफ़िरों के दरमियान हुआ। कुफ़ार मक्का के लश्कर की क़ियादत अबू जहल कर रहा था, जो फ़ौजी साजो सामान और असले से लैस 1000 का जंगी लश्कर लेकर मैदान बदर की तरफ रवाना हुआ। इस्लामी लश्कर 313 मुजाहिदीन पर मुश्तमिल था, जो सवारियों और असले की शदीद कमी के बावजूद जज्बा ईमानी से सरशार था। इस ग़ज़वा में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को कामयाबी अता फ़रमाई। कुरान मजीद में ग़ज़वा बदर के दिन को यौमुल फ़ुरक़ान फ़ैसले का दिन कहा गया है। ग़ज़वा बदर में अल्लाह ताला ने आसमान से फ़रिश्ते भेजकर मुसलमानों की मदद फ़रमाई। ग़ज़वा ओहद। ग़ज़वा ओहद 3 हिजरी को ओहद पहाड़ के करीब हुआ। इस जंग में काफ़िरों का सरदार अबू सुफ़ियान था। इस लश्कर की तादाद 3000 थी। इस्लामी लश्कर में 700 मुजाहिदीन शामिल थे। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ियादत में इस्लामी लश्कर ने ओहद पहाड़ के करीब पड़ाव डाला। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन जबीर रज़ियल्लाहु अन्हु को 50 तीर अंदाज़ों के साथ दर्रे पर मुकर्रर फरमाया और इन्हें दरा ना छोड़ने की तलकीन फरमाई। मुसलमानों ने नहायत बहादुरी से काफ़िरों का मुकाबला किया। कुफ़ार मक्का बेबस होकर जंग से फ़रार होने लगे। ये देखकर दर्रे पर मौजूद मुजाहिदीन माल गनीमत समेटने के लिए दर्रे से नीचे आए। कुफ़ार ने जब दर्रा खाली देखा तो पलटकर मुसलमानों पर हमला किया। इस अचानक हमले से तकरीबन 70 सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम शहीद हो गए। शुहदा में हज़रत अमीर हम्ज़ा, मुसअब बिन उमैर और अब्दुल्ला बिन जहश रज़ियल्लाहु अन्हुम जैसे नामवर सहाबा किराम भी शामिल थे। इस जंग में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ज़ख्मी हो गए और इस्लामी लश्कर बिखर गया। इस नाजुक मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी लश्कर को दोबारा जमा किया और कामयाबी के नशे में मक्का मुकर्रमा वापस जाने वाले कुफ़ार के लश्कर का जारहाना अंदाज में ताक़ुब किया। कुफ़ार मक्का को जब ये खबर मिली कि इस्लामी फ़ौज इनके ताक़ुब में आ रही है, तो उन्होंने मुसलमानों के ग़ज़ो ग़ज़ब से बचने के लिए मुकाबला करने के बजाय राह फ़रार इख्तियार की और वापस मक्का आकर दम लिया। ग़ज़वा खंदक। ग़ज़वा खंदक 5 हिजरी में हुआ। कुरैश मक्का ने मुसलमानों पर हमला करने की तैयारी शुरू की। इस खबर की इत्तला मिलते ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु के मशवरे से मदीना मुनव्वरा के गिर्द खंदक खोद दी। जब अबू सुफ़ियान ने 10,000 के लश्कर के साथ मदीना मुनव्वरा पर हमला किया तो वह खंदक देखकर हैरान और परेशान रह गया। काफ़िरों ने मदीना मुनव्वरा का मुहासरा कर लिया और खंदक अबूर करने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। मदीना मुनव्वरा के गिर्द मुहासरे को कई दिन गुजर चुके थे। अल्लाह ताला ने मुसलमानों की गैबी मदद की। एक रात शदीद तूफ़ान आया जिसने दुश्मनों के खैमों को उखाड़ दिया। वो रातों रात मैदान खाली करके भाग गए। इस तरह अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़तह से नवाजा। ग़ज़वा खंदक को ग़ज़वा अहज़ाब भी कहा जाता है। इन ग़ज़वात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन हिकमत अमली अपनाने के साथ साथ मसवात, रहमदिली और रफ़्फ़ दरगुज़र की ऐसी मिसालें पेश की जिससे न सिर्फ दुश्मनों को शिकस्त हुई बल्कि कई लोगों को राह हिदायत पर लाने का सबब भी बनी।
پورے عرب پر مسلمانوں کا رعب و دبدبہ قائم ہو گیا، مسلمانوں کے یقین اور ایمان میں اضافہ ہوا، مسلمانوں کو اسلام کی تبلیغ کرنے کا بھرپور موقع میسر آیا۔ غزوات نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم میں ہمارے لیے ایک اہم سبق ہے کہ فتح و شکست کا انحصار تعداد پر نہیں بلکہ ایمانی جذبے پر ہے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ حق پر قائم رہنے والوں کی ہمیشہ مدد کرتا ہے، انہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اخلاص، استقامت اور ثابت قدمی اختیار کریں، تکلیف اور مصائب میں صبر کریں، صرف اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کریں اور صرف اسی سے مدد مانگیں۔ یہاں پہ آپ کا باب سوم غزوات نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چیپٹر ختم ہوا ہے۔ آپ اچھے سے اس کی ریڈنگ کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم گریڈ 5، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم اسلامیات جماعت پنجم کا باب چہارم اخلاق و آداب کے سبق نمبر 2 عفو درگزر اور رحم دلی کی ریڈنگ کریں گے۔ عفو درگزر اور رحم دلی۔ عفو درگزر سے مراد کسی کی غلطی اور کوتاہی کو معاف کر دینا اور اس سے بدلہ نہ لینا ہے۔ رحم دلی کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ نرمی اور شفقت سے پیش آنا۔ عفو درگزر اور رحم دلی دونوں اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے کہ اس کے بندے بھی ان صفات کو اپنائیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ، اور لوگوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے کو معاف کر دیں اور درگزر کیا کریں۔ کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں بخش دے؟ اور اللہ بہت بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ مطلب کہ جیسے ہم چاہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو، ہماری غلطیوں کو معاف فرما دیں، اسی طرح ہمیں بھی لوگوں کی غلطیوں کو معاف فرمانا چاہیے تاکہ پھر اللہ تعالیٰ خوش ہو کے ہماری بھی غلطیوں کو معاف کریں۔ اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو بے حد پسند کرتا ہے جو اپنے غصے پر قابو رکھتے ہیں اور دوسروں کو معاف کر دیتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا، معاف کر دینے سے اللہ بندے کی عزت بڑھاتا ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم خود بھی سراپا رحمت تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے اہل ایمان کو ایک دوسرے پر رحم کرنے کی تاکید فرمائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا خاص لقب رحمت للعالمین ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اہل زمین پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ اہل زمین مطلب جو ہمارے ساتھ لوگ رہ رہے ہوتے ہیں نا، ہم ان پہ رحم فرمائیں گے تو اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم فرمائیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی حیات مبارکہ عفو درگزر اور رحم دلی کی سب سے بہترین مثال ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم ایک درخت کے سائے میں آرام فرما رہے تھے۔ ایک مشرک کہیں سے آ نکلا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی طرف تلوار سونت کر کہا، تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا، مجھے اللہ بچائے گا۔ یہ سنتے ہی وہ کانپ گیا اور تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے تلوار اٹھائی اور فرمایا، تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ اب وہ معافی مانگنے لگا اور رحم کی درخواست کرنے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے اسے معاف فرما دیا اور وہ شخص مسلمان ہو گیا۔ غزوہ احد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بہادری سے لڑ رہے تھے۔ ایک غلام وحشی بن حرب نے پیچھے سے چھپ کر حملہ کیا اور آپ رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا۔ یہی غلام وحشی بن حرب جب مسلمان ہونے کے بعد معافی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے اسے معاف فرما دیا۔ مشرکین مکہ کے مظالم کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو اپنا شہر مکہ مکرمہ چھوڑنا پڑا۔ فتح مکہ کے بعد مشرکین خوف سے لرز رہے تھے کہ نہ جانے ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے گا۔ اس کے باوجود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر عام معافی کا اعلان فرمایا۔ جس طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم دوسروں کی غلطیوں کو معاف فرماتے تھے، ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے ساتھیوں کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیا کریں، غصے پر قابو پانا سیکھیں، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحم دلی کا رویہ اپنائیں، لڑائی جھگڑے سے گریز کریں، بڑوں کے ساتھ ادب و احترام اور چھوٹوں سے محبت کا رویہ اپنائیں۔ عفو درگزر اور رحم دلی کے فوائد۔ عفو درگزر اور رحم دلی کا رویہ اپنانے سے آپس میں محبت بڑھتی ہے اور دل صاف رہتے ہیں۔ ایک دوسرے کے لیے عزت اور احترام کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ مطلب آپ یہ سوچیں گے کہ میں نے غلطی کی تھی، اسے مجھے معاف کر دیا، تو آپ کے دل میں اس کے لیے عزت اور احترام بڑھ جائے گا۔ معاشرے میں امن کی فضا قائم ہوتی ہے۔
دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ یہاں پہ آپ کا چیپٹر اینڈ ہوا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔